बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर और आज की वीडियो में बात करेंगे कि गरीबों के 44 अरब रुपए पर डाका मारने की बड़ी वारदात को नाकाम बना दिया गया है, जिसकी तफसीलात से आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे कि किस तरीके से ये माफिया गरीब आवाम के हक़ पर डाका डालने की कोशिश कर रहा है, किस तरीके से ये माफिया गरीब आवाम का खून चूसने की कोशिश कर रहा है। आप अंदाज़ा लगाएं इस बात से कि कितनी शर्मिंदगी की बात है, कितने अफसोस की बात है, कितने दुख की बात है कि एहसास कैश प्रोग्राम जो कि गरीब आवाम के लिए शुरू किया गया था और उस आवाम के लिए जिसके पास अपने बच्चों को 2 वक्त की रोटी खिलाने के पैसे नहीं है, उस कैश प्रोग्राम पर माफिया की जानिब से डाका मारने की कोशिश की गई और इस पूरे प्रोग्राम को हाईजैक करने की कोशिश की गई। इसके साथ आपको ये भी बताएंगे कि रियासत पाकिस्तान की जानिब से, हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से इस माफिया के ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई की जा रही है और इस माफिया के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को रिपोर्ट भी पेश की गई है। आज की वीडियो में तमाम तर तफसीलात का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आज का दिन बड़ी अहमियत का हामिल है। वो इस हवाले से कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अभी चंद लम्हों बाद अल अज़ीज़िया रेफरेंस केस की समाअत का आगाज़ हो जाएगा और इसमें अहम बात यह है कि नवाज शरीफ पेश नहीं हो रहे, उनकी लीगल टीम जो है वो पेश होगी और इस हवाले से आज का जो दिन है वो नवाज शरीफ के लिए, शरीफ ख़ानदान के लिए और मुस्लिम लीग नून के लिए परेशानी का बहस बन सकता है। उसकी वजह यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट 1 सितंबर को इस रेफरेंस में अपना फ़ैसला सुना चुकी थी कि नवाज शरीफ जो हैं उनको अगली समाअत जो कि आज होने जा रही है, इस समाअत पर अदालत के सामने सरेंडर करना होगा, अदालत के सामने पेश होना होगा। उसकी वजह यह है कि नवाज शरीफ की अल अज़ीज़िया रेफरेंस में ज़मानत की जो मुद्दत है वो ख़त्म हो चुकी है और इस हवाले से नैब ने ये इस्तदा की थी कि नवाज शरीफ को इख्तियारी करार दिया जाए। अदालत ने 1 सितंबर को नवाज शरीफ को तो इख्तियारी करार नहीं दिया था, लेकिन इशारा ज़रूर दिया था कि अगर नवाज शरीफ जो हैं वो अगली पेशी पर अदालत के सामने ख़ुद को सरेंडर नहीं करते तो फिर नवाज शरीफ के हवाले से जो अदालत है वो अहम फ़ैसला भी सुना सकती है, नवाज शरीफ को इख्तियारी भी करार दे सकती है और नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो अपीलें हैं नैब की, उन पर मेरिट पर जो है वो फ़ैसला भी कर सकती है। बहरहाल आज का दिन जो है अभी चंद लम्हे बड़ी अहमियत का हामिल हैं, क्योंकि अदालत में समाअत होने जा रही है और देखते हैं कि अदालत इस हवाले से क्या फ़ैसला सुनाती है, शरीफ ख़ानदान की मुश्किलात में किस कदर इजाफा होता है। लेकिन नवाज शरीफ की जानिब से कल एक दरख्वास्त दायर की गई इस रेफरेंस में और उसमें ये इस्तदा की गई कि अदालत पेशी का हुक्म ख़त्म करके नुमाइंदे के ज़रिए अपील में पेश होने का मौका दे, क्योंकि नवाज शरीफ की जो तिब्बी सूरत हाल है, जो उनकी सेहत की ख़राबी की जो सूरत हाल है, उस बुनियाद पर नवाज शरीफ जो है वो अदालत में पेश नहीं हो सकते और इस हवाले से नवाज शरीफ की जो दरख्वास्त है उसके साथ जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं वो भी लफ़ की गई हैं। नवाज शरीफ की रिपोर्ट्स में ये भी कहा गया है कि नवाज शरीफ अभी भी अंजाना के मर्ज़ में मुब्तला है और नवाज शरीफ की एंजियोग्राफी होनी है, जिसके लिए नवाज शरीफ को कोरोना की वजह से डॉक्टर्स ने सफ़र करने से रोक दिया और नवाज शरीफ जो हैं वो अदालत में पेश नहीं हो सकते, लिहाजा नुमाइंदे के ज़रिए नवाज शरीफ को इस पेशी में पेश होने का मौका दिया जाए इस अपील में। अब देखते हैं कि इस हवाले से जो अदालत है क्या इस दरख्वास्त को मंजूर करती है या फिर रिजेक्ट कर देती है। ये फ़ैसला अभी चंद लम्हों बाद हो जाएगा, लेकिन जो सूरत हाल ये है कि अगर अदालत जो है वो कोई बड़ा फ़ैसला सुना देती है, नवाज शरीफ को इख्तियारी करार दे देती है, तो फिर शरीफ ख़ानदान की जो मुश्किलात हैं वो यकीनन बढ़ जाएंगी, क्योंकि नवाज शरीफ को एहतसाब अदालत 1 रोज़ कबल तोशाखाना रेफरेंस में इख्तियारी करार दे चुकी है। अगर नवाज शरीफ को अल अज़ीज़िया में भी इख्तियारी करार दिया जाता है आज के दिन, तो फिर पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म 2 मुकदमात में इख्तियारी करार पा जाएंगे। यकीनन ये एक आज का दिन जो है ये बड़ी तारीख साज दिन है, क्योंकि नवाज शरीफ जो हैं वो अदालत में पेश नहीं हो रहे, मुकदमात का सामना करने को तैयार नहीं है। शरीफ ख़ानदान की जो डिले टैक्टिस हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रही हैं। हर रोज़ जो है एक नई रिपोर्ट्स अदालत में जमा करवा दी जाती है। जो जेली जो रिपोर्ट्स हैं, मेडिकल रिपोर्ट्स, उसका भी इंकशाफ हो रहा है कि नवाज शरीफ के जो डॉक्टर्स हैं वो उनकी रिपोर्ट्स के हवाले से कहा जा रहा है कि वो जो बोगस रिपोर्ट्स हैं ये अदालत में जमा करवाई जा रही हैं। बहरहाल नवाज शरीफ हो, चाहे मरीम नवाज़ हो, चाहे कैप्टन सफदर हो, चाहे शहबाज शरीफ हो, पूरा शरीफ ख़ानदान जो है इस वक्त मुश्किलात का शिकार है। उसकी वजह ये है कि पूरे ख़ानदान पर नैब के मुकदमात हैं और पूरा ख़ानदान जो है वो अदालतों को मनी ट्रेल देने को तैयार नहीं है और सवाल सिर्फ एक किया जा रहा है तमाम मुकदमात में कि जो आमदन से ज़ायद जो असासा जाते हैं उसकी मनी ट्रेल कहाँ पर है, और जिसका जवाब शरीफ ख़ानदान के पास नहीं है, जिसकी वजह से हर आने वाला दिन एक नई मुश्किल लेकर आ रहा है। अब देखते हैं कि नवाज शरीफ जो हैं वो इस हवाले से कब पाकिस्तान आती हैं और जैसे वो पाकिस्तान आएंगे उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। बहरहाल
شریف خاندان کے لیے جو مشکلات ہیں وہ اب بڑھنا شروع ہو جائیں گی۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو غریب عوام کے 44 ارب روپے کو ہڑپ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، اس پر ڈاکہ مارنے کی کوشش کی جا رہی، آپ اندازہ لگائیں یہ مافیا پاکستان میں کس قدر مضبوط ہو چکا ہے، کس قدر سٹرونگ ہو چکا ہے کہ پچھلے 70 سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ مافیا دن بدن پاورفل ہوتا جا رہا ہے، دن بدن مضبوط ہوتا جا رہا ہے۔ اور آپ نے دیکھا کہ جو شوگر کرائسس آیا اس میں بھی ایک مافیا سامنے آیا، آپ نے گندم بحران جو آیا اس کے پیچھے بھی ایک مافیا تھا، جو پیٹرولیم کا بحران سامنے آیا اس کے پیچھے بھی یہ مافیا تھا۔ اور یہ واحد حکومت ہے جس حکومت میں ہر سیکٹر میں اس مافیا کو بے نقاب کیا جا رہا ہے اور عوام کے سامنے تمام تر جو صورتحال ہے اس کو رکھا جا رہا ہے۔ لیکن اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ جو ماضی کے جو حکمران تھے ان کے 5 سالہ دور میں آپ نے کبھی یہ نہیں سنا ہوگا کہ فلاں سیکٹر میں یا فلاں کرائسس میں یہ مافیا جو ہے یہ سامنے آیا، اس کو بے نقاب کیا گیا ہے، اس کو عوام کے سامنے کھڑا کیا گیا ہے۔ لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب اس مافیا کے حوالے سے جو ریاست ہے، جو حکومت پاکستان ہے، وزیر اعظم عمران خان ہے، اس کو کمزور کرنے کے لیے اور اس کا خاتمہ کرنے کے لیے مصروف عمل ہے۔ اس کی وجوہ یہ ہیں کہ اگر اس مافیا کا خاتمہ نہیں کیا جاتا تو پھر پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان برداشت کرنا پڑے گا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ اس سے بڑھ کر شرمندگی کیا ہوگی، اس سے بڑھ کر افسوسناک صورتحال کیا ہوگی کہ کرونا وائرس کے دوران جو لاک ڈاؤن کیا گیا تھا اور اس لاک ڈاؤن کے باعث حکومت پاکستان نے احساس کیش پروگرام لانچ کیا تھا، جس کے تحت غریب عوام کو، جو بے روزگار لوگ تھے، جن کے چولہے بند ہو چکے تھے، جن کے پاس 2 وقت کی روٹی کے پیسے نہیں تھے، ان لوگوں کے لیے حکومت نے امدادی پروگرام لانچ کیا اور حکومت نے ایک گھر جو تھا اس کو 12,000 روپے دیے تاکہ اس کے گھر کا جو روشن ہے وہ لے سکے اور اس کے گھر کے بچوں کو جو ہے 2 وقت کی روٹی جو ہے وہ مل سکے۔ اس احساس پروگرام کے تحت جو وزیر اعظم عمران خان کو جو رپورٹ پیش کی گئی ہے کہ کرونا وائرس کے دوران کتنے لوگوں کو امدادی رقم جو ہے وہ تقسیم کی گئی، کیا صورتحال تھی، اس ساری صورتحال میں انکشاف یہ ہوا ہے کہ کرونا وائرس کے باعث بے روزگاری سے دوچار ہونے والے افراد کے لیے احساس کیش پروگرام کے دوران 37 لاکھ بوگس شناختی کارڈ پکڑے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں 37 لاکھ لوگوں نے بوگس شناختی کارڈ کے ذریعے خود کو رجسٹر کروانے کی کوشش کی، اور یہ وہ لوگ تھے کہ جو خوشحال لوگ تھے، جو سرکاری ملازمین تھے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ اس سے بڑھ کر پاکستان کی شرمندگی کیا ہو سکتی ہے، اس سے بڑھ کر پاکستان کی بے حسی کیا ہو سکتی ہے۔ یہ بوگس شناختی کارڈ کے ذریعے 44 ارب روپے وصول کرنے کی کوشش تھی، جس کو حکومت پاکستان نے ناکام بنایا، اور مالی طور پر خوشحال جو افراد تھے 3 کروڑ 31 لاکھ افراد، جبکہ 8,96,526 سرکاری ملازمین کی جو درخواستیں تھیں، اس کو حکومت پاکستان کے ذریعے جو احساس پروگرام کی جو ٹیم ہے اس نے ان درخواستوں کو مسترد کیا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ کس طریقے سے اس کیش پروگرام کو ہائی کرنے کی کوشش کی۔ آپ اندازہ لگائیں کہ 3 کروڑ یعنی 4 کروڑ کے لگ بھگ لوگوں نے، جو خوشحال لوگ تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ تقریباً 9 لاکھ کے لگ بھگ جو لوگ جو سرکاری ملازمین تھے، جو اچھے کھاتے پیتے لوگ ہیں، ان لوگوں نے ان غریب عوام کے حق پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی جن کے پاس 2 وقت کی روٹی کھانے کے پیسے نہیں ہیں۔ اس حوالے سے وزیر اعظم عمران خان کی جو معاون خصوصی ہیں ثانیہ نشتر صاحبہ، انہوں نے غریب طبقے کو جو ریلیف کے لیے جو رقم فراہم کی گئی ہے اس کا ڈیٹا جو ہے اس کا درست کرنے کی ہدایت کر دی ہے کہ آئندہ اس قسم کا تاکہ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے۔ اور اس حوالے سے وزیر اعظم عمران خان کو رپورٹ بھی پیش کی گئی ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جن خطرات کو مد نظر رکھا گیا تھا ان میں سیکشن 144 کا نفاذ اور لاک ڈاؤن کے دوران پولیس آپریشن، کرونا وائرس کا پھیلاؤ اور ادائیگیوں میں عدم توازن پایا گیا۔ ثانیہ نشتر صاحبہ نے بتایا کہ کیش آؤٹ پوائنٹس کی تعداد میں اضافہ کیا گیا، خصوصی کیمپ سائٹ کا انتظام کیا گیا، اسکیم میں صوبائی اختلافات کے باعث 4,000 اور 12,000 کے متضاد بیانات سامنے آئے، اور اس حوالے سے سیاسی وابستگی کو بالاتر رکھتے ہوئے اور اصولوں کی پیروی کرتے ہوئے سب کو یکساں موقع فراہم کیے گئے۔ احساس ایمرجنسی پروگرام کے تحت آپریشنل جو کافی زیادہ چیلنجز کا سامنا رہا، احساس ایمرجنسی پروگرام کے ذریعے رقم حاصل کرنے کے لیے 8171 پر SMS کے ذریعے 13 کروڑ 91,97,626 درخواستیں جو ہیں موصول ہوئیں۔ ویب پورٹل کے ذریعے موصول ہونے والی درخواستوں کی تعداد 56,64,199، جبکہ ڈسٹرکٹ روٹ کے ذریعے 3 کروڑ 19,56,031 اور پرائم منسٹر پورٹل کے ذریعے 48 لاکھ کے لگ بھگ جو تھی درخواستیں موصول ہوئیں۔ مجموعی طور پر جو کیش کے حصول کے لیے 18 کروڑ 17,07,137 درخواستیں جو ہیں یہ موصول ہوئی ہیں۔ معاون خصوصی کے مطابق
جو منفرد جو شناختی کارڈ تھے ان کی تعداد 6,60,69,264 رہی، اور احساس ایمرجنسی پروگرام کے تحت موصول ہونے والی 4,99,08,640 درخواستوں کو رد کیا گیا۔ احساس ایمرجنسی پروگرام سے پنجاب کے 70,03,260 افراد مستفید ہوئے، جن میں 84 ارب روپے کی رقم جو ہے یہ تقسیم کی گئی۔ تو اسی طریقے سے جو سندھ کی جو ہے، سندھ میں آبادی کے لحاظ سے 9% جو ہے وہ زیادہ امدادی رقم ملی، اور جو کے پی کے ہے اسی طریقے سے پورا جو ہے چاروں صوبوں کا جو ڈیٹا ہے وہ دیا گیا ہے کہ چاروں صوبوں کو کتنی رقم جو ہے مجموعی طور پر جو رقم ہے 1,62,20,566 افراد میں 194 ارب روپے جو ہے یہ تقسیم کیے گئے ہیں۔ آپ مقصد کے اندازہ لگائیں کہ حکومت کی جو کوشش تھی کہ وہ غریب عوام جن کے پاس 2 وقت کی روٹی کھانے کے پیسے نہیں ہیں، کم از کم ان کے گھر کا چولہا چل سکے، ان کے بچوں کو 2 وقت کی روٹی مل سکے، لیکن اس مافیا نے بھی اس پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی۔ اس سے پہلے اگر ہم آپ کو بتائیں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں جب عمران خان صاحب کی حکومت آئی اور اس میں جو سکروٹنی کی گئی، تو اس صورتحال میں تقریباً 8 لاکھ سے زائد جو لوگ تھے، جو بوگس لوگ تھے، ان کو نکالا گیا، اور اسی طریقے سے لاکھوں کی تعداد میں جو سرکاری لوگ تھے، جو بیوروکریٹس تھے، جو سرکاری بڑے بڑے عہدوں پر فائز ہیں، وہ بے نظیر انکم سپورٹ سے فائدہ اٹھا رہے تھے۔ اور آپ دیکھیں کہ کتنے اربوں روپے کتنے سال ان سرکاری لوگوں کے گھروں میں جاتے رہے ہیں، لیکن اس حوالے سے جو ماضی کی حکومتیں ہیں وہ خاموش رہی ہیں، انہوں نے کوئی اقدامات نہیں اٹھائے۔ آپ اندازہ اس سنجیدگی سے لگا لیں کہ ماضی کے حکمران اور موجودہ حکمران عوام کے لیے کس قدر سنجیدہ ہیں۔ بہرحال یہ ایک رپورٹ ہمارے سامنے تھی جس کا ہم نے چاہا کہ آپ کے سامنے تذکرہ کریں، اور آپ اندازہ لگائیں کہ کتنی پاکستان کے لیے شرمندگی کی بات ہے، کتنی افسوسناک بات ہے کہ غریبوں کے پیسوں پر بھی ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے، اس مافیا کی غریبوں کے پیسوں پر بھی نظریں ہوتی ہیں۔ پھر کس طرح یہ پاکستان آگے بڑھے، کس طرح نئے پاکستان کا جو کنسیپٹ ہے وہ پورا، کیونکہ بحیثیت انسان اور بحیثیت قوم ہماری اپنی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں جو ہم ادا کرنے میں ناکام نظر آ رہے ہیں۔ بہرحال یہ تھی صورتحال جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ اللہ کریم آپ کو حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔